نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعلني وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما رب هب لي حكما والحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم اللهم ألهمني رشدي وأعذني من شر نفسي اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها اللهم اجعل في قلبي نورا اللهم أعطني نورا آمين يا رب العالمين اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. We were on ayah number 37. We did 37. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. I hope कि आप सबको ये दुआ आती ही होगी जो कि मेंशन सूरतुल आराफ में है पूरी की पूरी दुआ। और लेकिन वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी थी और यहाँ पर अलबत्ता उसका ज़िक्र है कि अल्लाह ताला ने हज़रत आदम को अल्फाज सिखा दिए। तो डेफ़िनेटली हज़रत आदम को अल्फाज आते भी नहीं थे, उन्हें सिखा दिए गए कि ऐसे माफ़ी मांगो। क्यों? क्योंकि वो शर्मिंदा थे। तो तमाम इल्म की सोर्स क्या है? अल्लाह ही है, ठीक है? ये इल्म है ना, दुआ का आ जाना इल्म है। तो हमारे लिए भी जो इल्म की सोर्स होती है ना सारी, हमें इल्म आ जाता है, दुआएँ आ जाती हैं, कुछ भी आता है हमें, वो सब अल्लाह ताला की वजह से ही आता है। अगर अल्लाह ताला हेल्प ना करे ना तो हमें ये इल्म ना है। फ़तलक़्क़ा आदम, अल्लाह ने आदम को सिखा दिया, ठीक है? इसी तरह अल्लाह ताला हमें भी इतना कुछ सिखाते हैं, बताते हैं। ये सिखाना, ये नॉलेज देना, इल्म देना, ये भी अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है। ख़ुसूसन माफ़ी माँगने का तरीका बता देना। ख़ुसूसन ये बता देना कि अल्लाह से माँगे कैसे। डिफरेंट दुआएँ सिखाई गई हैं ना कुरान में, जैसे रब्बी ज़िदनी इल्मा भी सिखाई गई है कि इल्म माँगो। तो ये सारी दुआएँ हर चीज़ माँगना अल्लाह से, वो भी अल्लाह ने हमें खुद सिखा दिया कि इस तरह माँगो तो वो मैं तुम्हें दूँगा। तो ये दुआएँ वग़ैरह जितनी भी इंशाअल्लाह हम कुरान मजीद में पढ़ेंगे, आगे-आगे आती जाएँगी दुआएँ। इस सूरत में मेंशन्ड जो दुआएँ होंगी वो भी इंशाअल्लाह ज़्यादा तो हैं ही छोटी-छोटी, तो हम याद करते जाएँगे साथ-साथ। तो जिसको ये दुआ नहीं आती वो प्लीज़ उसे याद कर लीजिएगा, बल्कि मैं ग्रुप में इंशाअल्लाह आज पूछ लूँगी कि किसको आती है, किसको नहीं आती। आगे देखिए, कुलना, कहा हमने, इहबितू, उतर जाओ, सॉरी पिछले अगले पेज पे जाना पड़ेगा। इहबितू, उतर जाओ, क्या है ये? फ़ेल अमर है, हमज़ा पे ज़ेर है ना। मिन्हा, इससे, किससे? मिन्हा, हा की ज़मीर किधर जा रही है? जन्नत की तरफ, क्योंकि जन्नत मुअन्नस है ना, हा भी मुअन्नस है। इससे उतर जाओ, जमीअन, सब के सब इससे उतर जाओ। तो अब अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि सब ज़मीन से आगे चले जाएँ। अच्छा देखिए, शैतान जो है उससे भी गलती पहले ही हो चुकी थी। शैतान से कोई अभी तो गलती हुई नहीं, अब तो उसका काम है वसवसे डालना है। ये तो बस उसने अपनी ज़िम्मेदारी खुद ही बना ली ना। लेकिन जो गलती उससे हुई थी ना तकब्बुर वाली, वो पहले ही हो गई थी। तो उस वक़्त जो उसे सज़ा अल्लाह ने देनी थी ना वो दे दी थी, उसको धुतकार दिया था। उसको निकाल दिया था कि तुम निकल जाओ यहाँ से, जो करना है करते रहो। वो उसकी सज़ा थी। आगे उसके वसवसे उसका अब काम है। अब ये जो उसको निकाल के यहाँ से कहा जा रहा है कि सब के सब चले जाओ, तो ज़मीन में चले जाओ सारे के सारे, तो उसको भी भेजा जा रहा है ज़मीन की तरफ। इसी तरह आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा से जो गलती हुई थी, उन्होंने भी जब तौबा कर ली, उनकी गलती माफ़ हो गई। उस गलती की वजह से इम्प्लीकेशंस क्या हुई थी कि उनके जिस्म से फ़ौरन कपड़े हट गए थे। ये स्टोरी इंशाअल्लाह सूरह अल-आराफ में ही पढ़ेंगे। लेकिन अल्लाह ने फिर उन्हें कलिमात सिखाए, उन्होंने जब पढ़े हैं कलिमात, अल्लाह से माफ़ी माँगी, अल्लाह ने माफ़ कर दिया। तो फिर ज़मीन में भेजा जाना उनका वो डेफ़िनेटली सज़ा नहीं है किसी की भी, बल्कि यही डिसाइडेड था, यही प्लान्ड था हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के लिए, हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम के लिए, और ये कि शैतान भी वहीं पर उनको
تنگ کرے اور ان کا جینا حرام کر دے، ہر انسان کو تنگ کرے بیسکلی، یہ اب اس نے خود ہی سے اپنی ذمہ داری اپنے سر پہ لے لی۔ تو اس طرح حضرت حوا اور حضرت آدم علیہ السلام پہ زمین کی طرف آئے، زمین سب کے سب اتر جاؤ، فَإِمَّا، پھر جب، یَأْتِيَنَّکُمْ، آئے تمہارے پاس، یأتی اس کا مطلب آنا ہوتا ہے، آئے، نا، نون زبر نا، یأتینکم، آئے تمہارے پاس، منی، میری طرف سے، ہدن، ہدایت، جب بھی تمہارے پاس میری طرف سے کوئی ہدایت آئے، مطلب کوئی وحی نازل ہو اللہ کی طرف سے، فرشتے آئیں گے وحی لے کر، آپ فمن تبیا فمن، تو جو کوئی تبیا، اتباع کرے گا، پیروی کرے گا، ہدایا، میری ہدایت کی، ٹھیک ہے۔ یہ ہدایا جب اکیلا پڑھنا ہوتا ہے تو ہم کیسے پڑھتے ہیں؟ ہدائی کر کے پڑھتے ہیں، جب ہم نے حرکت نہیں چھوڑنی ہوتی تو ہدائی کر کے پڑھیں گے، جیسے ہر آیت کے اینڈ پہ پڑھتے ہیں نا، راجعون پچھلی آیت کے اینڈ پہ تھا، اس آیت پہ اینڈ پہ کیا ہے؟ یحزنون، نون کا زبر نہیں پڑھ رہے نا، آخری حرکت چھوڑنی ہوتی ہے، تو ہدایہ پہ اگر رکنا پڑ جائے تو کیسے پڑھتے ہیں؟ ہدائی، صحیح ہے، یہ پتہ ہونا چاہیے، ادروائز اسی طرح کی غلطیاں ہم پھر ریسیٹیشن میں، تلاوت میں کرتے ہیں۔ تو فن تبع ہدایا، تو جو کوئی پیروی کرے گا میری ہدایت کی، فلا خوف، تو نہیں ہوگا اس پر کوئی خوف، علیہم، ان پر، تو نہیں کوئی خوف ان پر، ولا، اور نہیں، ہم وہ، یحزنون، وہ غمگین ہوں گے۔ حزن کہتے ہیں سیڈ ہونا، غمگین ہونا، غم کرنا۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اب زمین میں تو چلے جاؤ، لیکن زمین میں ساتھ ساتھ میری ہدایت بھی آئے گی، میں تمہیں چھوڑ نہیں دوں گا، تمہیں گائیڈنس ملتی رہے گی، گائیڈ کروں گا، تمہاری رہنمائی کروں گا کہ تم نے کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، کیوں کرنا ہے، کیا کرنا ہے، کیا نہیں کرنا، یہ اسپیسیفکلی یہ کیسے اور کیوں اتنا امپورٹنٹ نہیں ہوتا ہے۔ اللہ کی جب ہم نے اطاعت کرنی ہوتی ہے تو ہم نے یہ زیادہ امپورٹنٹ فیکٹر ہے کہ ہم وہ کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے، ٹھیک ہے، کر رہے ہیں، چھوڑ رہے ہیں وہ کام، یا کر رہے ہیں وہ کام، یہ زیادہ امپورٹنٹ ہے، اس کو سمجھنا نمبر 2 پہ آتا ہے۔ تو فمن تبع ہدایا، جو کوئی میری ہدایت کی پھر پیروی کرے گا، پیچھے کیا تھا؟ پیچھے آپ نے دیکھا تھا نا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو یہ بھی بتایا تھا کہ زمین پہ اور اتر جاؤ، وَقُلْنَا اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ، بعض تمہارے بعض کے دشمن ہیں، اور تمہارے لیے زمین میں قرارگاہ اور وہ متاع ہے مقرر وقت تک۔ تو یہ بھی اللہ تعالیٰ نصیحت ہی کر رہے تھے، جس کو کل ہم نے ڈسکس کر لیا، یہاں پر بھی اللہ تعالیٰ اب مزید نصیحت کر رہے، مزید انہیں بتا رہے ہیں کہ اب ہدایت بھی آئے گی میری طرف سے، تو اس ہدایت کو بھی لینا ہے تم نے، اور جو اس ہدایت کی پیروی کرے گا اسی کا فائدہ ہوگا۔ فائدہ کیا بتایا جا رہا ہے یہاں پر؟ اس کو نمبر 1 کوئی خوف نہیں ہوگا، نمبر 2 کوئی غم نہیں ہوگا۔ یہ کون سے خوف اور غم کی بات ہو رہی ہے؟ دیکھیے پرائمریلی یہ جنت کی ہی بات ہو رہی ہے، کہ جس کی زندگی ایسے ہدایت کو فالو کرتے ہوئے گزرے گی نا، اسے کوئی آخرت کے دن یہ خوف نہیں ہوگا کہ وہ جہنم میں جائے گا، ٹھیک ہے، اور اس کو کوئی غم بھی نہیں ہوگا کہ وہ جنت میں کیوں نہیں گیا، ٹھیک ہے، یہ والے خوف اور غم نہیں ہوگا اس کو۔ لیکن اس کی جو امپلیکیشن ہے اس آیت کی، وہ دنیا پر بھی ہے، کہ دنیا میں بھی ایسے شخص کو، اللہ کی ہدایت فالو کرنے والے کو خوف اور غم نہیں ہوتا۔ دنیا میں ہمارے لیے اللہ کی ہدایت کیا ہے؟ قرآن اور حدیث کو فالو کرنا، قرآن کو فالو کرنا، پھر حدیث کو فالو کرنا، پھر نیک لوگوں کی صحبت میں رہنا، ان سے سیکھنا، پڑھا تھا نا ہم نے سورۃ الفاتحہ میں، تو اهدنا الصراط الذین انعمت علیہم، یا اللہ ان کے راستے کی ہدایت دینا مجھے جن پر تو نے انعام کیا، تو وہ کیسے پتا چلے گا؟ تو وہ انہی سے پتا چلے گا، قرآن و حدیث سے پتا چلے گا۔ تھرڈ سورس کیا ہے؟ وہ لوگ خود، تو اچھے لوگ ہمیں سکھاتے ہیں، بتاتے ہیں، ہمیں اللہ کے راستے سے جوڑے رکھتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ چکر ہے۔ تو فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون، مطلب کہ جو اب دنیا میں ہدایت فالو کرنا، اسے دنیا میں بھی کوئی خوف نہیں ہوگا۔ خوف کس چیز کا ہوتا ہے؟ خوف ہمیشہ یاد رکھیے گا مستقبل کا ہوتا ہے۔ خوف، فیئر از آلویز ریلیٹڈ ٹو فیوچر۔ فیوچر کا کیا خوف ہوتا ہے؟ پتہ نہیں میں پاس ہوں گی کہ نہیں ایگزامس میں، پتہ نہیں میری جاب لگے گی کہ نہیں، پتہ نہیں میری شادی ہوگی کہ نہیں، یا یہاں پہ شادی ہوگی کہ نہیں، میری اولاد ہوگی کہ نہیں، وہ اولاد میری ٹھیک رہے گی، بڑے ہو کے کیا بنے گی وغیرہ، میرے ساتھ کیسا سلوک کیا جائے گا، میں اگر باہر کے ملک چلی جاؤں تو پتہ نہیں میرا رہنا کیسا ہوگا، گھر ملے گا کہ نہیں، وغیرہ۔ سمجھ آئی نا؟ بہت سارے جو
باتیں ہیں that is related to future, and we think about them and we worry about them and we do not how they will occur, how they will happen, how will we do them. ان سے ریلیٹڈ جو فیلنگ ہوتی ہے نا وہ فیئر کی ہوتی ہے، خوف کی ہوتی ہے. اور پہلے حزن کو بھی سمجھ لیتے ہیں، پھر اس کو کمپلیٹ کرتے ہیں کہ کیسے خوف اور غم نہیں ہوگا ہمیں. ٹھیک ہے، تو حزن، غم کیا ہے؟ سیڈ ہونا کس چیز کے بارے میں ہوتا ہے؟ موسٹ آف دا ٹائم اٹ از اباؤٹ دا پاسٹ. گزری ہوئی چیزوں کے بارے میں ہم ہمیشہ وہ پریشان ہوتے ہیں، غمگین ہوتے ہیں. یا اللہ ایسے کیوں ہو گیا تھا، میرا رزلٹ برا آ گیا ہے، اب میں غمگین ہوں. ٹھیک ہے، میری جاب نہیں ہوئی، ریجیکٹ ہو گئی ہے، اب میں غمگین ہوں. میرے بچے کو چوٹ لگ گئی ہے، اب میں غمگین ہوں. یہ سارا کچھ کب ہو رہا ہے؟ پاسٹ میں ہوا ہے، یہ سارا کچھ ہو چکا. میرا بچہ اگر چوٹ لگ کے میرے پاس آتا ہے، چاہے وہ چوٹ کچھ لمحوں پہلے لگی ہے، لیکن وہ ماضی کا حصہ بن گئی. ٹھیک ہے، تو یہ ہوتا ہے غم. غم ماضی کا ہوتا ہے اور خوف فیوچر کا ہوتا ہے. لیکن ہم کرتے کیا ہیں اس ماضی اور مستقبل کی وجہ سے؟ وہی ڈسٹروائے آور پریزنٹ. ہم ان دونوں کو امپیکٹ کرنے دیتے ہیں. وی لیٹ دیم وی لیٹ our past and our future influence our present. یہ ہم زیادتی کرتے ہیں اپنے حال کے ساتھ، اس وقت کے ساتھ، اپنے پریزنٹ کے ساتھ، کہ یا تو ماضی کا سوچ کے غمگین ہوتے رہیں گے یا فیوچر کا سوچ کے خوف زدہ ہوتے رہیں گے. بالکل غلط اپروچ. تو یہ اللہ تعالیٰ بیسکلی کہہ رہے ہیں کہ ایسے جو لوگ ہوتے ہیں نا، جو اللہ کی ہدایت فالو کرتے ہیں، قرآن کو پڑھ رہے ہیں، آپ قرآن سمجھ رہے ہیں، اور جو ہدایت کی سورسز ہیں ہم نے ان پہ بات کر لی، تو ان کو اللہ تعالیٰ دنیا میں یہ انعام دے دیتے ہیں کہ انہیں پریزنٹ میں، جیسے اب ہم سب پریزنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں، انہیں خوف اور غم نہیں ستائے گا، خوف اور غم نہیں ہوگا. اب نہیں ہوگا کا کیا یہ مطلب نہیں ہے کہ فزیکلی ایگزسٹ ہی نہیں کرے گا ان کے لیے. فرض کریں میں نے کہیں جاب ڈھونڈنی ہی ہے اور مجھے یہ فیئر ہے کہ پتہ نہیں مجھے جاب ملتی ہے کہ نہیں ملتی، لیکن خوف ہوگا نہیں کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو پرٹیکولر خوف ہے آف گیٹنگ دا جاب اور ناٹ، یہ میرے پریزنٹ کو افیکٹ نہیں کر رہا. میں نے اپنے آپ کو یہ بتایا ہوا ہے کہ یہ بھائی اتنی امپورٹنٹ بات نہیں ہے، اتنی بھی اہم بات نہیں ہے، اسی کے پیچھے نہیں لگے رہنا، اسی میں نہیں پریشان ہوتے رہنا. ٹھیک ہے، اور اصل میں مقصد حیات میرا اللہ کی عبادت کرنا ہے اور لوگوں کو خوش رکھنا ہے. تو یہ جو میرے اصل میں مقاصد ہیں، اصل میں ان کا خیال رکھنا چاہیے. اصل میں جو جس کو پتہ ہے اپنی پرائیورٹیز وہ ٹھیک سیٹ کر لے گا، اپنی کس چیز کو فوقیت دینی ہے، کس چیز کے اوپر، کس کام کو مقدم رکھنا ہے، اللہ کی خوشی کو مقدم رکھنا ہے، اس کو پریفر کرنا ہے اوور مائی چوائسیز اور مائی پلیجر. تو وہ کیا ہے؟ وہ بیسکلی ہے اللہ خوف کا نہ ہونا. دو کہ مجھے ڈر ہے کہ میرا رزلٹ برا نہ آ جائے، لیکن میں اس رزلٹ کو اپنے پریزنٹ پہ حاوی نہیں ہونے دے رہی کہ میں نے نمازیں ہی چھوڑ دی، روزے ہی چھوڑ دیے، میں پریشان ہی بیٹھی ہوئی ہوں، یہ نہیں ہونے دینا. سمجھ آئی؟ تو ایسے اس کو خوف نہیں ہے. پھر اسی طرح ان کو غم بھی نہیں ہوتا. مطلب میرے پاسٹ کے بہت سارے غم ہیں کہ میرے 8th کلاس میں رزلٹ اچھا نہیں آیا تھا، فار ایگزامپل، جیسے سمجھیں کہ، لیکن میں اس کو اب اپنے پریزنٹ پہ امپیکٹ نہیں ہونے دیتی. فار ایگزامپل، بہت سے لوگوں کی وہاں پہ شادی نہیں ہوئی، اب ان کی وجہ سے ان کا پریزنٹ خراب ہوا ہوا ہے. کچھ لوگوں کی اولاد نہیں ہے، اس کی وجہ سے ہر وقت دکھی رہتے ہیں، عبادت پہ فوکس ہی نہیں کر پا رہے، اللہ کی بات ہی نہیں مان پا رہے، نماز ٹھیک سے نہیں پڑھ پا رہے، ہر وقت غمگین بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ نہیں ہوتا. نیک لوگوں کے ساتھ، ہدایت فالو کرنے والوں کے ساتھ ایسا نہیں ہوتا کہ غم انہیں اوور پاور کر لے، ان کے پریزنٹ کو اوور پاور کر لے، اور خوف بھی ان کے پریزنٹ کو اوور پاور کر لے. ٹھیک ہے، تو یہ جو مطلب یہ ہوا کہ ان کا اللہ پر توکل اتنا زیادہ بڑھ جاتا ہے، اتنا زیادہ بڑھ جاتا ہے کہ پرانی باتیں اور آنے والی باتیں ان کو اس طرح افیکٹ نہیں کرتی جس طرح کہ ان لوگوں کو کرتی ہیں جن کا اللہ پر توکل کم ہوتا ہے، جو اللہ کی بات کو اہمیت نہیں دیتے. ان کا ظاہر ہے اللہ کے ساتھ کنیکشن، رشتہ کمزور ہوتا ہے. تو جب کنیکشن کمزور ہوگا اللہ کے ساتھ، تو ظاہر اللہ کو پھر ویسے اچھی طرح سرو نہیں کریں گے. تو ایسے لوگوں کو سمجھ آ گئی نا خوف اور غم کیسے نہیں ہوتا. فزیکلی ایگزسٹ کرے گا لیکن اس کا اثر نہیں ہوگا، اور مین امپلیکیشن البتہ اس کے آخرت کے دن ہی ہے. تو یہ جو فریز ہے نا، فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون، یہ بار بار قرآن مجید میں ریپیٹ ہوتا ہے، اسپیشلی اسی صورت میں ہم دیکھیں گے کہ یہ پرٹیکولر فریز بار بار آئے گا.
अराउंड 20 टाइम्स इस सूरत में ये रिपीट होता है। तो बेसिकली हमारे पास एक लिस्ट बनती जाएगी। वो लिस्ट क्या होगी? वो लिस्ट हमें ये बताएगी कि कौन से ऐसे काम हैं that I perform or that I do or that I act upon so that I am not in fear and I am not sad. ठीक है? ना मुझे खौफ है ना गम है। वो कौन से ऐसे काम है जो मैंने करने हैं तो खौफ और गम चला जाएगा। यहाँ से हमें पता चल गया नंबर 1 क्या है। नंबर 1 ये है कि मैं क्या करूँ? मैं हिदायत को फ़ॉलो करूँ, कुरान और हदीस को फ़ॉलो करूँ, तो उससे मेरा खौफ और गम चला जाएगा। ठीक है? तो ये पर्टिकुलर वो है, फ़ॉर्मूला है अपने गम और खौफ भुलाने का, भगाने का और प्रेज़ेंट में खुश रहने का। तो इसको हमने याद रखना है। अब आगे देखिए, वल्लज़ीना और वो लोग जो कि कफ़रू जिन्होंने कुफ़र किया, वकज़्ज़बू और उन्होंने तकज़ीब की। कफ़रा सिंगुलर, ठीक है? 3 ज़बर के साथ जो फ़अला के वज़न पे होता है। कफ़रा तस्निया, कफ़रू जमा। इसी तरह कज़्ज़बा फ़अला के वज़न पे माज़ी ही है, माज़ी की दूसरी फ़ैमिली है। कज़्ज़बा, कज़्ज़बा, कज़्ज़बू, ठीक है? अब बार-बार मुझे ये बातें बताने की ज़रूरत पड़ेगी नहीं आगे जाते-जाते, आपको खुद ही पता चल जाएगी। तो और वो लोग जिन्होंने कुफ़र किया, झुठलाया है, उनका क्या बनेगा अब? क्योंकि पीछे बात है उन लोगों की जो हिदायत ले रहे हैं, ठीक है? हिदायत ले रहे हैं तो उन्हें तो इनाम मिल रहा है और जो लोग फिर कुफ़र और तकज़ीब कर रहे हैं, उन्हें क्या मिल रहा है? कज़्ज़बू भी आयातिना, तो तकज़ीब करते हैं हमारी आयत की। तकज़ीब मतलब झुठलाना, रिजेक्ट करना कि ये तो अल्लाह की तरफ से ही नहीं है, या ये कहना कि जी मैं नहीं इस पे अमल करती, या ये ठीक नहीं है, कोई भी ऐसी गलत बात करना, झुठला दिया है अल्लाह की आयत को। कुफ़र करना तो होता है ना मुकम्मल इनकार कर देना कि जी मैं तो कर ही नहीं रही, और कुछ कर ही नहीं रहे, कुरान को बिल्कुल अपनी लाइफ में ऐसे साइड पे रखा हुआ है। झुठलाना क्या होता है? झुठलाना बेसिकली कुफ़र का अगला दर्जा है। कि ये कि जी मैं नहीं मानती और मैं कभी मानूँगी भी नहीं। यानी ऐसे बुरे तरीके से झुठलाना किसी बात को, सिर्फ़ मना ही नहीं करना, सिर्फ़ उसको दबा नहीं देना, छुपा नहीं देना, कुफ़र के मीनिंग में ये सब कुछ आता है ना, बल्कि उसको ऐसे रिजेक्ट करना कि कोई और भी उसको ना माने और खुद भी कभी भी खुद को कन्विंस ना करना उसको मानने के लिए। तो ये तकज़ीब होती है। तो जो कुफ़र भी करता है यानी इनकार भी कर देता है, फिर उसे रिजेक्ट भी करता है, झुठलाता भी है हमारी आयत को। उलाइका अस्हाबुन नार, ये लोग हैं साथी आग के। हुम फ़ीहा खालिदून, वो उसमें हमेशा रहेंगे। तो ये यहाँ पर अब ऊपर एक बेनिफिट बताया गया था जन्नत का, एक फायदा, तो नीचे अब जहन्नम का नुकसान भी बता दिया गया। तो एट मैनी प्लेसेस इन द कुरान व्हेन जन्ना इज मेंशन्ड, जहन्नम इज मेंशन्ड अलोंगसाइड, और व्हेन जहन्नम इज मेंशन्ड देन जन्ना इज मेंशन्ड अलोंग विद इट। लेकिन ये भी याद रखिएगा, देयर आर आल्सो सेवरल प्लेसेस जहाँ पर ओनली वन ऑफ देम इज मेंशन्ड, ईदर जन्ना इज मेंशन्ड और जहन्नम इज मेंशन्ड। ऐसा भी हो जाता है, हमेशा ऐसा नहीं है कि जी दोनों चीजें इकट्ठी मेंशन्ड होंगी। सही है? तो वो उसमें हमेशा रहेंगी। यहाँ पे उनकी सजा बताई गई। या बनी इसराइल, ए बनी इसराइल। अब क्या हुआ? कहानी खत्म हो गई हमारी, जो हमने इतने दिन से शुरू की हुई थी कहानी हजरत आदम अलैहिस्सलाम की। ठीक है? हजरत आदम अलैहिस्सलाम की स्टोरी जहां तक जो अल्लाह ताला ने जो हमें बताई है, उनको क्रिएट करना, फिर उनको इल्म सिखाना, इल्म सिखाने की वजह से क्या हुआ? उनका स्टेटस बढ़ गया। फिर अल्लाह ने कहा था कि इनको सजदा करो, रूह डालने के बाद, इल्म सिखाने के बाद। तो उनकी बढ़तरी थी, बेसिकली सिर्फ मट्टी से नहीं वो बने थे, बल्कि उनके बातिन में ये सारी चीजें थी जो शैतान को नजर नहीं आई, उसने जिनको वो नहीं दी, अहमियत नहीं दी। तो अ, ये सारा कुछ हमने यहाँ से सीखा, और फिर इल्म सिखाया गया था आदम अलैहिस्सलाम को। उसके बाद सजदा करने के वाली स्टोरी पढ़ ली, सजदा नहीं किया, शैतान का गुनाह क्या था वो पढ़ लिया। फिर हजरत आदम और हवा को जन्नत में भेज दिया, फिर वहां पे उनसे जो गलती हुई उसके आगे की स्टोरी हमने पढ़ी। फिर अ, जहाँ जहाँ से अल्लाह ने कनेक्ट की थी सिर्फ वो पढ़ी, माफी के अल्फाज उन्हें सिखाए गए, और आगे फिर अल्टीमेटली उन्हें दुनिया में जाने का कह दिया गया ताकि दुनिया की जो खिलाफत है उसको जाकर संभाले। इसी के लिए तो, इस काम के लिए ही तो वो बने हैं, बिला वजह नहीं बने। और इबादत में आपको पता है हर काम आता है, हर छोटा बड़ा काम इबादत में आ जाता है, चाहे वो नमाज पढ़ना है, चाहे वो अल्लाह के दीन की खिदमत करना है, वगैरह वगैरह। ठीक है? ये आपको पता है, हमने ऑलरेडी डिस्कस किया। तो यहाँ पर आयत नंबर 39, वी स्टार्टेड विथ 30 आई गेस।
Ayat number 30 to 39, these 10 ayahs talked about Hazrat Adam alayhi salam, his story, and now the topic is changed, and that is we're going to talk about Bani Israel. Who are the people? Bani Israel. Bani Israel is the Bani means the sons of Israel. Okay, and the sons of Israel were whom? Israel कौन थे? Israel थे हजरत याकूब अलैहिस्सलाम जो prophet थे, जो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के जो वालिद थे ना, हजरत याकूब, जिनकी स्टोरी हम पढ़ते हैं, मिस्र वाली स्टोरी, वो पहले फलस्तीन शाम में रहते थे ना, वहां से भी जब हजरत यूसुफ मिस्र पहुंच जाते हैं, फिर अल्टीमेटली किंग बादशाह बन जाते हैं, तो उनको फलस्तीन से, उनको शाम से, शाम पहले सीरिया फलस्तीन इकट्ठा ही था तो हम शाम ही कह लेते हैं, तो शाम से उन्हें बुला लिया मिस्र में और फिर वो मिस्र में रहने लगे। फिर बनी इसराइल सारी मिस्र में ही चली गई थी, वहीं पे रहने लगी थी। तो ये वो बनी इसराइल है, इसराइल के बेटे। ये हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की औलादें हैं सारी, ठीक है। ये हजरत याकूब के बेटे हैं सारे, जिनकी आगे आगे से ये औलादें हैं। बनी इसराइल में आता कौन है? बनी इसराइल में बेसिकली हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के जो बेटे थे ना, उनके भी आगे औलाद है, वो सब इधर आ जाती हैं। और हजरत इसराइल जो थे, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम, उनका नाम था ना दूसरा इसराइल, तो हजरत याकूब और इसराइल का मतलब बेसिकली होता है अल्लाह का बंदा, ठीक है, अल्लाह की इबादत करने वाला, ये इसराइल का मतलब है। तो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम जो है वो बेटे किसके थे? हजरत इसहाक के, ठीक है, हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम के। और हजरत इसहाक किसके बेटे थे? ये आपको याद होना चाहिए, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के। तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे हजरत इसहाक, फिर हजरत याकूब उनके बेटे, फिर हजरत यूसुफ उनके बेटे। तो ये लंबी नस्ल है पैगंबरों की। और पूछा गया ना आपसे सल्लम से कि सबसे अच्छी नस्ल किसकी है, तो आपने बताया कि वो तो फिर यूसुफ अलैहिस्सलाम की ही है, क्योंकि वो इतने ज्यादा पैगंबरों के साथ उनकी जो लाइन है वो कनेक्ट करती है। तो वापस आते हैं, या बनी इसराइल। अब यहाँ से बातचीत किससे स्टार्ट हो रही है? बनी इसराइल से। मतलब कि अब बनी इसराइल को कुछ अहकामात दिए जाएंगे, कुछ करने को कहा जाएगा, ठीक है, बनी इसराइल को। और उन्होंने वो किया कि नहीं, ये अभी हमें पता चलेगा। और ये हमें पता है कि ये पुराने बनी इसराइल की यहाँ पर बात हो रही है। पहले जो इसराइल के बेटे थे, अभी भी बनी इसराइल हजरत याकूब के बेटे एग्जिस्ट करते हैं, जो लोग भी क्लेम करते हैं, कहते हैं, लेकिन अम, ये है, ये स्टोरी आपको मैंने बता दी। तो ये जो बनी इसराइल वाला टॉपिक अब शुरू होने वाला है ना, उनसे बातचीत, ये कुरान का नहीं, ऐसे गलती से निकल गया, इस सूरा का ये लंबा टॉपिक है, ठीक है। वन ऑफ द जो लंबा टॉपिक्स ऑफ दिस सूरा है, दैट इज टॉकिंग टू बनी इसराइल, टॉकिंग अबाउट बनी इसराइल। सो या बनी इसराइल, ए बनी इसराइल, उस्कुरू, याद करो, नेमती, मेरी नेमत, अल्लती, वो जो, अनअमतु, इनाम की मैंने, अलैकुम, तुम्हारे ऊपर, ठीक है। इन केस में ज्यादा फास्ट जाऊं, आपने मुझे बताना है। इन केस में ज्यादा स्लो जाऊं, आपने बताना है। या मैं अरेबिक जल्दी बोल रही हूँ, या आप लिख नहीं पा रहे, एटसेट्रा एटसेट्रा, तो आपने मुझे बताना है, तो मुझे पता चलेगा, अदरवाइज नहीं। तो ए बनी इसराइल, उस नेमत को याद करो जो मैंने तुम्हारे ऊपर की थी और तुम्हें वो नेमत दी थी। पहली बात अल्लाह ताला ये कह रहे हैं। तो बनी इसराइल से बात करते हुए अल्लाह ताला अब क्या कह रहे हैं कि उस नेमत को याद करो जो मैंने तुम्हें दी थी। क्या दिया था अल्लाह ताला ने? इस्लाम की नेमत दी थी इनको। ये लोग बाद में क्या बन गए थे? हजरत मूसा इनमें आए थे ना, उसके बाद ये यहूदी बन गए। फिर हजरत ईसा भी इनके पास आए, लेकिन इन्होंने क्या किया? हजरत ईसा को ईसाई, हजरत ईसा के फॉलोअर्स ने क्या किया? वो ईसाई बन गए बाद में, मुसलमान रहे नहीं। और यहूदियों ने क्या किया? वो भी मुसलमान नहीं रहे, ठीक है। तो ये नेमत थी अल्लाह की उनके ऊपर, जिसे वो भूल गए। तो उन्हें याद कराया जा रहा है कि भाई अल्लाह की नेमत याद करो जो मैंने तुम्हें दी थी, कि तुम पे कुरान फर्ज था, वो कुरान की तालीम हासिल करना। ये तो हमारी बात हो रही है ना, इनको क्या दिया था? तौरात और इंजील। तो उसको समझना, उस पे अमल करना, उसकी तालीम हासिल करना, ये इनके लिए जरूरी था। लेकिन ये करते क्या रहे? अ, अपनी नेमत को भूल गए, ठीक है। तो वो आगे जाके इंशाल्लाह पढ़ेंगे। यहाँ पे अल्लाह ताला ने याद करा रहे हैं कि उस नेमत को याद करो तुम। फिर व ऊफू भी आहदी, और पूरे करो, पूरा करो वादा मेरा। ऊफी भी आहदिकुम, मैं पूरा करूंगा। ऊफी, मैं पूरा करूंगा, ठीक है, अलिफ से। बी आहदिकुम, तुम्हारे वादे को।
تم اپنا وعدہ پورا کرو، میں تمہارا وعدہ پورا کروں گا۔ ان کا کیا وعدہ تھا کہ وہ اللہ کی عبادت کریں گے، وہ صرف اللہ کی عبادت کریں گے، اور جو جو احکامات تھے ان کے تورات اور انجیل میں، وہ سارے ان احکامات پر عمل کرنا، یہ سب کچھ کس میں آ جاتا ہے؟ یہ اوفو بعہدی میں آ جاتا ہے، ٹھیک ہے، کہ وہ وعدہ پورا کریں گے۔ پھر اللہ کا کیا وعدہ ہے ان کے ساتھ کہ جو عمل کرے گا اس کے لیے کیا ہے؟ جنتیں ہیں، ٹھیک ہے، وہ محنت کرے گا۔ جی سوری، وہ تھوڑا کنیکشن لوز ہو گیا تھا۔ تو کیا اللہ تعالیٰ کیا کیا اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ تم اپنا وعدہ پورا کرو، میں اپنا وعدہ پورا کروں گا۔ اللہ کا وعدہ کیا ہے کہ جنت ملے گی، ٹھیک ہے، اگر تم اپنا وعدہ پورا کر لو گے تو تمہارے لیے جنتیں ہیں اور معافی ہے، معافی مل جائے گی، ایٹسٹرا ایٹسٹرا، آپ کو پتہ ہے۔ یا اور میری ہی فرحبون، تم ڈرو مجھ سے، اور مجھ سے ہی تم ڈرو، فرحبون، اور اللہ تعالیٰ سے ہی ڈرتے رہو۔ یہ بھی کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا رائٹ ہے، یہ بھی ہماری رسپانسبلٹی ہے کہ ہم پوری کریں، ٹھیک ہے۔ تو یہ یہاں تک ہم نے پڑھ لیا۔ بنی اسرائیل کو یہ 3 چیزیں یاد کرائی جا رہی ہیں، اب ان کو یاد کرایا جا رہا ہے تو ڈیفینیٹلی اس کا مطلب ہے کہ ہم بھی یاد کریں، ٹھیک ہے۔ ہم پر اللہ نے جو نعمت کی ہے، اسپیشلی قرآن کی، اسلام کی، اسلام بھیج کے ہم پہ مکمل کر دیا مسلمانوں پر، اس نعمت کو یاد کریں اور وعدوں کو پورا کریں، اور جو دوسرے لوگوں نے وعدہ کیا ہے اس کا بھی خیال رکھیں، اور صرف میری ہی تم، مجھ سے ہی تم ڈرو۔ ڈرو مطلب اللہ تعالیٰ سے ڈرو، اللہ سے کانشیس رہو، اللہ کا تقوی اختیار کرتے رہو، اور ٹھیک ہے۔ تو یہ اور بیسکلی یہی سارا کچھ اب آپ کو سمجھ آ گئی یہ بات۔ وآمینو، اور ایمان لاؤ، میم پہ کیا ہے؟ زیر ہے۔ جب آمنو ہوتا ہے تو آمنا دیٹ از واحد، آمنا واحد جمع، وہ ماضی کا، اور آمنا، آمنو، آمنو کیا بن گیا؟ جمع بن گئی، اور جمع بن گئی، اور یہ وہ بن گیا، فعل امر بن گیا، زیر آگے میم کے نیچے، ٹھیک ہے۔ کچھ جو فعل امر ہے وہ ڈفرینٹ طریقے سے بنتے ہیں، دس پرٹیکولر فعل از ون آف them، جس میں وہ حروف مقطعات آ جاتے ہیں نا، وہ ڈفرینٹ طریقوں سے بنتے ہیں۔ وہ آمینو، اور ایمان لاؤ، بیما، اس پر جو انزلتا، انزل تو ہوتا ہے میں، ٹھیک ہے، نازل کیا میں نے، مصدقن، تصدیق کرنے والا ہے، لما معکم، تمہارے اوپر جو ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں تک ابھی ہم پڑھتے ہیں، باقی انشاءاللہ جو کمپلیٹ آیا وہ انشاءاللہ ہم کل پڑھیں گے۔ ابھی ہمارے پاس ٹائم ہو گیا نا، اور ہم نے الحمدللہ کلاس بھی ٹائم پہ اسٹارٹ کی تھی۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔